डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपका ये चैनल फ़ी सबीलिल्लाह है और इसकी हर वीडियो को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सवाब जारिया के लिए फॉरवर्ड भी कर दिया करें। अल्लाह हाफिज़। कुल फ़नी कुरान फ़नी 30-40वां। ये जो रसूमात है जो मूर्ति की वफ़ात के बाद हमारे मुआशरे के अंदर राइज हो चुकी हैं और इनको एक तरफ तो सवाब का ज़रिया और मूर्ति को बख्शिश का ज़रिया समझा जाता है, मूर्ति के लिए बख्शिश का ज़रिया समझा जाता है, और दूसरी तरफ इनको बिदअत और खुराफात जाना जाता है। इनकी हकीकत क्या है, आज यही मसला देखते हैं। मुख्तलिफ उलमा की वीडियो। एक तरफ तो वो लोग जो इसको जायज़ करार देते हैं और इसको ऐन इसाले सवाब का बेहतरीन ज़रिया समझते हैं और ये समझते हैं कि इनके ज़रिए से मुर्दे की बख्शिश मुमकिन है, और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो कहते हैं कि नहीं, ये शरीयत मुहम्मदी का कतई हिस्सा नहीं है बल्कि ये बिदात और खुराफात हैं। कुरान ख़वानी की दो किस्में हैं। एक कुरान ख़वानी वो होती है जो दुकान मकान में बरकत के लिए होती है। नया घर बनाया आपने तो आप चाहते हैं बरकत के लिए इसमें कुरान ख़वानी हो जाए। ये इंसान ये सवाब के लिए नहीं होती बल्कि किसके लिए होती है? बरकत। तो बरकत के लिए जो काम किया जाता है ना उसको रुक़िया कहते हैं। रुक़िया जैसे किसी बीमार के लिए आप कोई चीज़ वजीफ़ा पढ़ के फूकते हैं उस पर या वैसे ही पढ़ते हैं। तो रुक़िया जो है ना ये इबादत नहीं है, ये दवा है, और दवा के लिए कुरान और सुन्नत से सबूत होना ज़रूरी नहीं है। तो अगर कोई दुकान या मकान में बरकत के लिए कुरान ख़वानी करवाता है तो चूंकि ये रुक़िया है इसलिए जायज़ है, अगरचे नबी के दौर में ये नहीं था, बशर्ते कि इसको सुन्नत ना समझा जाए। और अगर कोई मैयत के मरने के बाद ईसाले सवाब के लिए कुरान ख़वानी करवाता है तो ये रुक़िया नहीं है बल्कि इबादत है ना, इसके लिए सबूत चाहिए ऊपर से, और वो सबूत हमारे पास नहीं है। कुरान और सुन्नत से, सहाबा से कभी नहीं देखा कि हज़रत अबू बकर का इंतकाल हुआ तो आपने देखा कि हज़रत उमर ने कुरान ख़वानी करवाई हो। इसमें यह है कि जो जहाँ है जैसे है अपनी तरफ से जो भी मैयत को पढ़ के सवाब पहुँचा दे या सदका कर दे उसके लिए, इसके लिए इज्तिमा करना, लोगों को बुलाना, ये अमल बिदअत है। जहाँ तक इसाले सवाब का ताल्लुक है इसमें हमारे नज़र काफ़ी मुख्तलिफ आरा मौजूद है। मुझे इस राय से इत्तेफाक है कि माली अगर कोई इबादत है उसका सवाब आप अपने किसी फौतशुदा बुजुर्ग को मुंतकिल कर सकते हैं। मतलब आपने किसी बेवा की को मदद की है, किसी यतीम की को मदद की है, किसी दीनी काम में पैसा लगाया है, कोई सदक़ा जारिया शुरू किया है खिदमत खल्क़ के लिए वगैरह वगैरह, तो उसके तो जो है उसके सवाब को मुंतकिल किया जा सकता है कि अल्लाह इसका सवाब मेरे वालिद या मेरी वालिदा के वो पहुँचा दे। जिस्मानी नहीं, आप नमाज पढ़ के कहें इसका सवाब, या रोज़ा रख कर कहें कि इसका सवाब, या ये कि आप कुरान पढ़ कर कहती है, ये आप ही को सवाब होगा, आप खुद पढ़ेंगे आपको सवाब होगा। अलबत्ता ऐसे तमाम अफ़आल के बाद जब आप अल्लाह से दुआ करेंगे, ये नहीं कहेंगे कि मेरे इस फ़ेल का सवाब मुंतकिल कर दे, अल्लाह मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा, तो ये कोई नेक काम करने के बाद जो है उस दुआ की तासीर जो है वो बढ़ जाएगी। बस इस पहलू में ही डायरेक्टली उसका एक ताल्लुक बन जाएगा, वरना ये कि वो इस तरीके से बच्चों को बुलाना और बढ़ाना और ये जो है स्वयं में करना और कुरान ख़वानी की मैसेज, ये सब बिदअत है और ये दर हकीकत दीन में इजाफे है और इनकी कोई हकीकत नहीं। जब इंसान दुनिया से चला जाता है तो उसके सारे आमाल मुनक़ती हो जाते हैं, लेकिन तीन चीज़ों के अमल जो है नेकी उसको पहुँचती रहती है। मैंने सदक़ा जारिया, एक सदक़ा जारिया उसने किया, और या ऐसा ही उसने छोड़ा जिससे नफ़ा हासिल किया जाता है, तो कैसे रिकॉर्ड कर दी, बच्चों को पढ़ा दिया, किताब लिख दी, कोई भी इसके इल्म से नंबर भी आ जाए, या उसने नेक औलाद छोड़ी जो उसकी बख्शिश की दुआएं करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबअन युजरा लिल अब्दी व हुवा फी क़ब्रिही मिन बअदि मौती, 7 काम ऐसे हैं कि मरने के बाद उसको नेकियां उसकी पहुंचती रहती हैं। वअल्लम इल्मन व नशरा, जो किसी को इल्म सिखा देता है और उसकी नशर व इशाअत करता है, किताबें छपवा दी, या इशाअत का कोई भी ऐसा रास्ता गुज़ारिया उसने अख्तियार कर लिया, इल्म सिखा नहीं सकता उसकी नशर व इशाअत कर सकता है, लेक्चर दे नहीं सकता, किताब और सुन्नत पे मबनी किसी दर्स को रिकॉर्ड करके तकसीम तो कर सकता है, किताब लिख नहीं सकता लेकिन अकीदे के मुताबिक, सीरत के मुताबिक और दीन इस्लाम की अज़मत के मुताबिक किताब खरीद के उसको तकसीम तो कर सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बात की हर एक को तौफीक अता फरमाए। आओ लहरन अजरान, मैं को दुआ दे, और अपनी रिवायत हफ़ज़ बिअमान हुआ को दुआ दे, आओ वाला से नाखिला फजूल का दरख्त लगवा दे, आओ वाला मुसहफ़ा अपनी विरासत में कुरान मजीद का नुस्खा छोड़े। आज तक किसी ने विरासत में नुस्खा नहीं मांगा,
کہتے ہیں فلاں پلاٹ چاہیے اور فلاں چاہیے. آج تک آپ نے سنا ہوگا کہ فلاں بندے نے کہا میرے ابا کا قرآن مجید میرے حصے میں آنا چاہیے. اور مسجد بنوا دے، اور بھائی تو یہ کبھی سبیل بنا یا کسی مسافر کا گھر بنا دے. اور حیاتی یہ ایسا صدقہ جس نے صحت کی عادت نے زندگی میں ہی نکال لیا، بعد میں تو سارا لوگوں کا ہی ہے. مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مردے کو کہ مرنے کے بعد اس کے سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے 3 اعمال کے. نمبر 1 صدقہ جاریہ، یعنی اس نے اپنی کوئی زندگی میں صدقہ جاریہ نے کام کیا تھا جو اس کے مرنے کے بعد بھی لوگ اس کے بینیفیشری ہے. کسی نے کنواں کھدوا دیا، کسی نے مسجد میں لائٹنگ کروا دی. لائٹنگ یہ جلسوں والی نہیں، یہ والی لائٹ جس کی ضرورت ہے. یا مسجد میں کسی نے سب بچھوا دی، ایئر کنڈیشن لگوا دیا، یا کسی غریب بچے کا خرچہ، اس طرح کی جو بھی چیز ہے. دوسرا فرمایا کہ 3 کی بات، جیسے امام بخاری امام مسلم میں فوت ہوئے 200 سال ہونے والے ہیں، 1200 سال 256 ہجری میں فوت ہوئے امام بخاری، 261 میں امام مسلم، آلموسٹ 1200 سال ہونے کو آئے. لیکن ان کی تعلیمات سے ان کی جو علمی ان کی جو کنٹریبیوشن تھی آج تک لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. آج بھی جب بخاری شریف پڑھی جائے گی ان کو ثواب ملے گا. یہ ان کے اپنا اعمال ہے، ظاہر وہ تو ان کی اپنی کنٹریبیوشن ہے. لاجیکل ہے کہ ایک بندے نے صدقہ جاریہ کیا یا اس نے کوئی علمی کاوش کی ہے تو اس کو ثواب ملنا چاہیے کیونکہ اس کی کنٹریبیوشن ہے. تیسری چیز اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث میں صحیح مسلم میں آتا ہے کہ تیسری چیز جو ہے وہ نیک اولاد ہے جو اس کے لیے دعا کرتی ہے مرنے کے بعد. ویسے دعا تو سب کی رکھتی ہے لیکن نیک اولاد چونکہ اس کی انویسٹمنٹ ہے وہ صدقہ جاریہ. نیک اولاد کے اعمال کا آٹومیٹک ثواب ماں باپ کو مل جاتا ہے. اور ان کی دعا اس لیے بھی کہ وہ ظاہر دل سے کریں گے. جس بندے کو آپ نے پیسے دے کے اور خدمت کے لیے بلا کے دعا کروائی ہے گھر میں یا کوئی 30-40واں جو آپ نے رسومات بنائی ہوئی ہے، اس کو کیا ایسے غرض ہے کہ اس کی بخشش ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ وہ تو اپنے پیسے کے لیے آئے ہوئے. تو نیک اولاد جو دعا کرتی ہے اس میں الفاظ ہے. اور سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے ایک شخص کے مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ جنت میں کچھ مراتب بلند کرتا ہے. تو وہ بندہ پوچھتا ہے اللہ میں نے تو یہ مان نہیں کیے، تو بتایا جاتا ہے کہ تیرے بیٹے نے تیرے لیے دنیا میں استغفار کیا، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے تجھے جنت میں یہ اعلیٰ درجہ دے دیا. یہ اتنا فائدہ ہوتا ہے. اس لیے اولاد کی ایسی تربیت ہو، دینی تربیت ہوگی تو مرنے کے بعد دعا کرے گا. اسی طریقے سے میت کی وفات کے بعد اس کی طرف سے آپ جو صدقہ اور خیرات کرتے ہیں اس کا ثواب بھی اس سے ملتا ہے. وہ کوئی بھی کر سکتا ہے. وہ صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے. سعد ابن عبادہ کہتے ہیں میں یعنی سفر پہ تھا اور پیچھے سے میری ماں فوت ہو گئی. اللہ کے نبی علیہ السلام میں چاہتا ہوں کہ میں ان کی طرف سے کچھ صدقہ اور خیرات کروں، کیا ان کو نفع ملے گا؟ تو آپ نے فرمایا ملے گا. تو ہم نے کہا رسول اللہ میں ایک کنواں کھدواتا ہوں. اس کتاب اس کنویں کا نام بھی پڑ گیا ام سعد کا کنواں. اور آپ نے فرمایا اس کا نفع بھی اسے ملے گا. سنن نسائی کے اندر پوری ڈیٹیل موجود ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے وصیت کی تھی، ایسا نہیں ہے. سنن نسائی میں پوری ڈیٹیل ہے کہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ ایکسکلوسیولی انہوں نے ہی خود ڈیسیژن لیا تھا، تو ثواب ملے گا. اسی طریقے سے حج بدل ہے وہ بھی تو آپ میت کا کرواتے ہی ہیں نا، تو اس کا ثواب بھی اسے ملتا ہے. لیکن یہ جو آج کل یعنی ٹی سی ایس ثواب کرنا شروع کر دیا نا، اتنی دفعہ کلمہ پڑھ کے اتنی دفعہ قرآن پاک پڑھ کے بخش دے. جو ہمارے دیوبند کے ہاتھ وہ دعا کے نام سے چل رہا ہے، بریلویوں کے ہاتھ 40واں کے نام سے چل رہا ہے، اور اہل حدیث بھی بیچارے دبک کے یہ کام وہ بھی کر رہے ہیں کسی اور نام کے ساتھ. اس کی کوئی اصل نہیں ہے. آپ کی تسلی ہونی چاہیے کہ آپ نے جنازہ پڑھا، قبر پہ دعا کی، آپ ہر نماز میں آپ دعا کر رہے ہیں، چاہے زندہ ہے چاہے مر گیا کوئی، آپ اس کے لیے دعا مغفرت کر رہے ہیں، وہ کرتے رہے. صدقہ اور خیرات کریں، ضرور کریں. لیکن آپ یعنی پیسے دے کے یعنی ہمارے جیل میں تو یعنی بہت عرصہ پہلے تو 300 روپے ریٹ تھا ایک قرآن کا. آج کل ہو سکتا ہے ذرا پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا تو 500 ہو گیا ہو، تو آپ یعنی اس حساب سے قرآن پڑھوا کے تو وہ بخشوا سکتے ہیں. لیکن اس کا کوئی فائدہ تو نہیں ہے. جس بندے نے پوری زندگی خود قرآن کھول کے بعد آپ کتنے قرآن پڑھ کے اسے بخشیں گے اور کیا فائدہ ہوگا؟ یعنی یہ تو پڑھنے والوں کو بھی کچھ شرم آنی چاہیے. تو باقی رات دعا ظاہر ہے جو بندہ مر گیا اب دنیا میں تو نہیں آ سکتا، اب اس کے لیے زیادہ سے زیادہ یہی ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے دعا کی جائے، تو وہ تو اس کا حق ہے. اور وہ اسی آیت کے تحت ہے، سورۃ الحشر آیت نمبر 10، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. تو وہ اہل ایمان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ جو فوت ہو چکے ایمان کی حالت میں ان کی مغفرت کر. اور اس طریقے سے آپ جب کبھی بھی قبرستان جائیں، صحیح مسلم میں دعا موجود ہے، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ نَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةَ. اے اہل ایمان مومنین اور مومنات جو یہاں پر دفن ہو، ہم تم پر سلامتی بھیجتے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہے کہ السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ. اور انشاءاللہ ہم نے بھی مر کے تمہارے پاس ہی آنا ہے، ہم نے کون سا اس زندگی میں رہتا ہے. ہم اللہ کے حضور تمہارے لیے اور اپنے لیے عافیت کا سوال کرتے ہیں.